بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ شروع کرتا ہوں اللہ کے نام سے جو ہر چیز پر قادر ہے۔ آج جو ہم بات کریں گے بچوں میں نزلہ زکام اور کھانسی کے بارے میں، جو ایک بہت ہی زیادہ بچوں میں پایا جاتا ہے، اور جو ہی موسم کی تبدیلی ہوتی ہے تو اس میں یہ چیزیں بہت زیادہ ہو جاتی ہیں۔ تو ہم آج اس پر بات کریں گے، ہم اس پہ گھر پہ رہتے ہوئے کس طرح ٹریٹمنٹ اس کا کر سکتے ہیں۔ پہلے ہم اس پہ دیکھیں گے کہ اس کی وجوہات کیا ہوتی ہیں۔ ان موسم میں جب بھی بچوں کو کھانسی نزلہ زکام ہوتا ہے تو وہ سب سے پہلے وہ ہوتا ہے وائرل انفیکشن۔ یہ جو کم از کم 7 سے 10 دن لے جاتا ہے، اور اس میں کوئی زیادہ ضرورت نہیں ہوتی کہ آپ ہائی کلاس کی اینٹی بائیوٹک دینے لگ جائیں یا ہائی پوٹینشیل میڈیسن دینے لگ جائیں۔ اب 5 سے 7 دن یا 10 دن تک یہ ٹھیک ہو جاتا ہے، لیکن اس کے لیے یہ ہوتا ہے کہ ہم جو گھر پر ٹریٹمنٹ کر سکتے ہیں وہ ہمیں ضرور کرنا چاہیے۔ اس میں سب سے پہلے بات یہ ہوتی ہے کہ اس کی ناک بند ہو جاتا ہے، بچوں کا ناک بند ہو جاتا ہے۔ اس کے لیے ضروری ہے کہ بچوں کے ناک کو صاف رکھنا چاہیے، اور اس میں ہم نارمل سیلائن ڈال کر اس کو واش کر سکتے ہیں، تاکہ بچے کا سانس ٹھیک ہوگا تو وہ اس کو کمفرٹیبل اپنے آپ کو محسوس کرے گا۔ دوسری جو اس چیز میں سب سے زیادہ مسئلہ ہوتا ہے کھانسی کا ہوتا ہے، اس میں ہم اس کو سوتھنگ ایفیکٹ دیتے ہیں۔ سوتھنگ ایفیکٹ میں ہم اس کو شہد دے سکتے ہیں اس کو، اور لیکن شہد جو ہے وہ ہم 1 سال سے کم بچوں کو نہیں دینا چاہیے۔ ہم 1 سال سے اوپر بچوں کو، 1 سال سے جس کی عمر ہو اس کو آدھا چمچ صبح دوپہر شام، اور 5 سال تک عمر کے بچے کو ہم آدھا چمچ صبح دوپہر شام دیتے ہیں، اور 5 سال سے اوپر کے بچوں کو 1 چمچ صبح دوپہر شام دیتے ہیں۔ دوسرا، اور اس کے علاوہ جو ٹریٹمنٹ گھر میں ہوتا ہے اس میں یہ ہوتا ہے کہ ہم اس کو سٹیم دے سکتے ہیں۔ سٹیم جو ہوتے ہیں وہ گرم پانی کی نہیں دینی چاہیے بچے کو، کیونکہ جب تک گرم پانی کی سٹیم ہم اس کو دیں گے بچے کو تو اس سے اس کی ناک کی گلے کی جھلی جل جاتی ہے، اور اس کے بازو کا چہرہ بھی جل سکتا ہے۔ تو اس کے لیے طریقہ یہی ہوتا ہے کہ آپ اس کو کسی پانی کو ویپورائزر میں رکھیں، اور اس کا جو ایویپوریشن ہے وہ اس سے اس کی سوتھنگ ایفیکٹ ہو۔ اور اس کا یہ طریقہ کار ہوتا ہے کہ آپ اگر کمرے میں دیگچی میں پانی گرم کر کے رکھ دیں، وہ اس کی جو سٹیم نکلے گی، ہیومیڈیٹی بڑھے گی کمرے میں، تو اس سے اس کے کھانسی میں کافی فرق پڑتا ہے۔ اچھا، اس میں ایک اور بات بھی ہوتی ہے کہ بچوں کو بخار بھی رہتا ہے، تو بخار کو بھی کم کرنے کے لیے آپ دوائی دے سکتے ہیں، اور وہ دوائی جو ہوتی ہے یہ پیراسٹمال آپ دے سکتے ہیں۔ 1 سے 6 ماہ کے بچے تک آپ پیراسٹمال دے دیں، 6 ماہ سے اوپر ہو تو اس کو بروفین کا 1 چمچ صبح دوپہر شام دے سکتے ہیں۔ اور اس کے علاوہ ہم جو اس کے سینے پر ہم وکس ویپر اب بھی مالش کر سکتے ہیں، لیکن 2 سال سے کم عمر کے بچے کو وکس ویپر اب نہیں لگانا چاہیے، کیونکہ اس میں یہ ہوتا ہے کہ بعض اوقات سانس کے ذریعے جا کر آپ کو تکلیف دے سکتا ہے، یا اگر منہ میں چلا جائے تو بہت زیادہ تکلیف ہوتی ہے۔ اس لیے اس کے صرف چھاتی پر مالش کرنی چاہیے، ہلکی ہلکی سی، تاکہ اس کے جو ویپوریشن ہے سانس میں شامل ہو کے اس کی کھانسی کو یا اندر سوتھنگ ایفیکٹ کرے یا سانس کی دشواری کو ختم کر سکے۔ اس کے علاوہ اس میں آپ نے زیادہ ہائی پوٹینسی میڈیسن یا جلد بازی نہیں کرنی۔ میں نے دیکھا ہے کہ مریضوں میں جیسے بچوں کو ہوتا ہے تو وہ فوراً ہی ڈاکٹر کے پاس چلے جاتے ہیں، یا ڈاکٹر کے پاس نہیں بھی جاتے تو گھر میں جو ٹریٹمنٹ کرتے ہیں بہت زیادہ ہائی اس میں کرتے ہیں، جس کی ضرورت ہی نہیں ہوتی۔ اور یہ وائرل انفیکشن ہے، اس کو آپ 7 سے 10 دن دیکھیں، یہ خود بخود ہی ٹھیک ہو جاتا ہے۔ یعنی کہ یہ جو گھر میں جو میں نے آپ کو بتایا ہے ٹریٹمنٹ، اس سے یہ مریض ٹھیک ہو جاتا ہے، اور زیادہ ٹریٹمنٹ کی نہیں ہوتی ضرورت۔ تو آج میں نے یہ آپ کو بتایا ہے اس کے بارے میں، جو بچوں کا ٹریٹمنٹ گھر میں ہو سکتا ہے کھانسی زکام اور نزلے کی، اور انشاءاللہ تعالی مجھے امید ہے کہ آپ کو اس سے فائدہ ہوگا۔ اپنا خیال رکھیے، اللہ حافظ۔